जर्नैलों को अंदाज़ा ही नहीं कि ये 10-15 हज़ार लोग टोटल मिलाकर 25 करोड़ मफलूकुल हाल गरीब मस्कीन लोगों के खिलाफ मुत्तहिद हुए हैं। यानी जर्नैलों की क़यादत में जो सारे माफियाज हैं वो मुत्तहिद हैं। और किसके खिलाफ मुत्तहिद हैं? 25 करोड़ के खिलाफ। ये सब के सब गुमान किए बैठे हैं, समझे बैठे हैं कि एक ऐसा मुल्क जिसमें सब के सब इदारे एक दूसरे का तहफ़्फ़ुज़ करते हों, सारे इदारे एक दूसरे का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, वहाँ लोग इत्मीनान और चैन की बांसुरी बजाने लगते हैं। गुज़िश्ता 65 साल तक ये इदारों की जंग के चक्कर में लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहे। मफादात अपने नाम इदारों का, सियासतदान नहीं तो फ़ौज, फ़ौज नहीं तो सियासतदान। देख लें म्यूज़िकल चेयर। और अब आखिरी उम्मीद अदलिया वो भी गई जिस पर ईमान और इत्माद का जहाज़ भी हचकोले खा रहा है, बल्कि डूब रहा है। अगर किसी मुल्क को कोई चीज़ बचा सकती है तो वो अदालत है, वो अदलिया है। लेकिन ये सब किस कदर मुतमईन हैं, अगली एक्सटेंशनों की तैयारियों में हैं, जलसों और रैलियों का शोर है, मौलवियों को इकट्ठा किया जा रहा है, नगमे और तराने बनाए जा रहे हैं, हल्का बंदियां और टिकटों की तकसीम का मौसम है गिलगित बल्तिस्तान में, जिसका जहां हाथ पड़ता है आने वाले इलेक्शन के लिए खर्चा जमा कर रहा है। ये तारीख से नाआशना लोग हैं, फिर इन्हें तारीख याद है या फिर इन्हें तारीख याद है, लेकिन इक़्तिदार की मस्ती और सरखुशी में सब कुछ भुलाए हुए हैं। ऐसा ही माहौल था। इसी तरह इक़्तिदार पर काबिज़ तबके की अयाशियाँ थीं और पूरे फ्रांस में चारों जानिब फैले भूखे नंगे परेशान हाल लोग। कार्लाइल ने जो उस दौर की गुर्बत का नक्शा खींचा है वो मेरे मुल्क के अवाम से कितना मिलता जुलता है। कार्लाइल ने लिखा, अवाम नाम की एक चीज़ सारे फ्रांस में अपने मिट्टी के घरोंदों और छपड़ों में फैली हुई थी। हर घर के अपने अपने दुख थे, अपने मसाइल थे। इन घरों में पाई जाने वाली मखलूक अपनी हड्डियों पर खाल ओढ़े हुए थी, खाल ओढ़े हुए, खाल भी खस्ता हाल कि चुटकी भरो तो उसमें से खून रिसने लगे। ये कार्लाइल ने लिखा। ये वो लोग थे जो एक दिन उठ खड़े हुए और उन्होंने पेरिस शहर से 30 मील दूर वर्साए महल्लात और अशराफिया की आबादी का घेराव कर लिया। पेरिस में हंगामा ऐसा हुआ कि लोगों ने बेस्टाइल या हेस्टाइल के कैद खाने पर कब्जा करके कैदियों को आज़ाद करवा लिया, फ्रीडम फाइटर्स को आज़ाद करवा लिया, आज़ाद बोलने और लिखने वालों को आज़ाद करवा लिया। इक़्तिदार पर काबिज़ तबके के पांव तले से ज़मीन निकलने लगी तो उन्होंने उन भूखे नंगे अवाम के साथ एक चाल चली। 78 साल से हमारे साथ ये चाल चली जा रही है। कैसी चाल? जमहूरियत, अवाम की बादशाही और इंसानी हकूक़ की चाल। जैसे ही लोग आमरीत और बादशाह के खिलाफ उठ खड़े हुए तो बहुत से सियासी शोबदागर मैदान में आ गए। किसी का नाम नवाज शरीफ, किसी का नाम आसिफ अली जरदारी, किसी का नाम बिलावल जरदारी। एक मोहतरम व्यूअर ने वॉइस मैसेज किया कि जी जरदारी जो है वो जद्दी पुश्ती
زمیندار اور ارب پتی تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، زمینیں تھیں اس کے باپ کی۔ لیکن یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ کراچی کا معروف و مشہور سینما بیمبینو بھی جناب کے باپ کا تھا، اور وہ خالی سینما نہیں تھا، وہ پوائنٹ تھا۔ اب آگے میں کچھ نہیں کہتا، پھر آپ کہتے ہیں کہ تم منہ پھاٹو، اس میں ملاقاتیں ہوتی، بہت کچھ ہوتا۔ جو فلم ہٹ ہو جاتی نا، ہٹ ہو جاتی، یہ جو آپ کا دوسری دفعہ صدر ہے یہ کافی سارے ٹکٹ لے لیتا، ظاہر اپنا سینما تھا، پھر یہ ٹکٹ بلیک کرتا۔ یہ ہے کروڑ پتی۔ کروڑ پتی اس طرح کرتے ہیں، ارب پتی اس طرح کرتے ہیں کہ بلیک کے ٹکٹ بیچیں، یعنی 2 روپے کا ٹکٹ تھا، 15-20 ٹکٹ لے لیتا اور پھر انہیں مہنگے بیچتا۔ وہ یاد ہوگا ارب پتی دادا کے پوتے مکھیہ منتری نے کہا تھا، شہباز شریف کہتا ہے کہ غریب کسان تھا، ان کی بھی سنیں۔ یہ تقریباً 11 بھائی تھے، 11 بھائی، اور یہ جاتی امراء سے، سرحد پار سے یہاں بھٹی پہ کام کرنے آتے تھے لاہور میں، 2 بھائی۔ سب سے بڑا برکت تھا، برکت میرا خیال ہے، اس نے پھر ان کو ایک ایک کر کے بلایا، اور ان میں سے سب سے پڑھا لکھا میاں شریف تھا، یعنی چھوٹے بھائی کو انہوں نے پڑھایا بھٹی میں کام کر کے۔ یہ ارب پتی دادا تھا۔ برکت نے ان کو 2 کر کے بلایا، بھٹی پہ دن رات کام کرتے تھے، اور میاں شریف کو پڑھایا۔ پھر میاں شریف اس دور کا پڑھا ہوا، وہ پھر گھس گیا، یعنی جنرل جیلانی کے پیروں میں اور ضیاء، اور پھر وہ سلسلہ چل نکلا۔ یہ وہاں سے لاہور میں بھٹی پہ کام کرنے آتے تھے، یہ ارب پتی دادا، اور یہ بیمبینو سینما کا ٹکٹ فروش تھا، بلیکیا تھا جی۔ بہرحال جی، پھر تو بہت سے سیاسی شعبدہ گر میدان میں آ گئے، نواز شریف آ گیا، زرداری آ گیا، جہانگیر ترین آ گیا، علیم خان آ گیا، ہٹو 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 ہٹو، جس طرح وہ لوگ چھڑاتے ہیں۔ آگے سنیں، یہ سب کے سب گروہ اور جماعتیں آپس میں اقتدار کی جنگ لڑنے لگے۔ ان میں 3 گروہ اور جماعتیں نمایاں تھیں۔ پہلی جماعت تھی شاہ پسند، جو عاصم منیر کو پسند کرتے تھے، اس کے تسموں سے بندھے ہوئے تھے، جو شہنشاہ کو بچانے اور تمام اختیارات اس کے پاس رکھنے کی بات کرتے تھے۔ وہی آ گئے نا۔ دوسرے آزاد خیال تھے، جو ایسی جمہوریت چاہتے تھے جس میں بادشاہ کے محدود اختیارات تھے، یہ دوسرے نمبر والے تھے۔ فضل الرحمان کہہ لیں، بلکہ فضل الرحمان کے در وہ بھی۔ تیسرے وہ انتہا پسند آزاد خیال تھے، جو ہر چیز کا دھڑن تختہ کر کے مکمل جمہوری اقتدار چاہتے تھے۔ یہ 3 پارٹیاں ہو گئیں۔ الیکشن کروائے گئے 8 فروری 2024، ایک اسمبلی وجود میں آئی۔ لوگوں نے اعتدال پسند آزاد خیال لوگوں کو منتخب کیا۔ ان کا لیڈر مرابیو تھا۔ وہ 2 سال یہ اسمبلی ایک بہترین جلسہ گاہ تھی۔ اس میں روز انسانی حقوق، آزادی اور امریکہ یا انگلستان کی طرز کے آئین پر باتیں ہوتی۔ یہ آپ کے اجلاس کے 1 کروڑ روپے لگتا ہے۔ تقریریں کبھی عوام کی بات نہیں ہوگی۔ 26ویں ترمیم کی ہوگی، 27ویں ترمیم کی ہوگی، پارلیمنٹ لاجز میں چوہے ہیں، اس پہ بات ہوگی، آپ کی بات نہیں ہوگی۔ آپ کی بات کیوں ہو؟ تو وہاں بھی تقریریں ہوتی۔ ہر چند دن کے بعد اسمبلی ایک قرارداد منظور کرتی۔ جاگیرداری اور سرمایہ داری کے خلاف گفتگو ایک فیشن تھا، ایک فیشن۔ یہاں پہ دیکھ لیں، ہر روز اسمبلی کا کوئی ممبر جو جاگیردار یا سرمایہ دار ہوتا وہاں کھڑے ہو کر ایک دھواں دھار تقریر کرتا اور سرمایہ داری اور جاگیرداری پر لعنت بھیجتا۔ یہی نہیں کر رہے؟ یہی کرتے ہیں خود،
جاگیردار خود ہیں، زمیندار خود ہیں، سرمایہ کار خود ہیں، مزدور کا حق خود مار رہے ہیں، گھریلو ملازموں پہ خود تشدد کرتے ہیں اور تقریریں کرتے ہیں اسمبلی میں اور مثالیں دیتے ہیں خلاف راستہ کی، مثالیں دیتے ہیں ریاست طیبہ، کیونکہ ریاست مدینہ خان کہتا تھا نا، تو ریاست طیبہ وہ مثالیں دیتے ہیں، جی لعنت بھیجتا اور اپنی تمام مراد چھوڑنے کا اعلان کرتا، تنخواہ نہیں لیتا، 1 روپیہ بھی تنخواہ نہیں لیتا۔ شہباز شریف، حیرت کی بات یہ ہے کہ اسمبلی نے بہت سے آغاز حقوق قسم کی اصلاحات بھی متعارف کروائیں۔ 78 سال سے دیکھ لیں، مجھے بتانے کی کیا ضرورت ہے۔ لوگوں کی وسیع و عریض جائیدادیں ضبط کر لیں، ٹھیک ہو گیا۔ قانونی عدالتیں قائم کیں، امین الدین خان، یحییٰ آفریدی، کوٹھے، کالے گگرے، کالے غرارے، کالے لہنگے، مہک ملک کے پروگرام اور جاگیرداروں کی ذاتی عدالتیں ختم کر دیں۔ ذاتی عدالتیں اختیارات کی نچلی سطح پر تقسیم کر کے فرانس میں حد بندیاں قائم کی، مشرف نے کی تھی، اور محکموں کو اختیارات سونپ دیے۔ اسمبلی میں بھی متوسط طبقہ پہنچ گیا جس کا لیڈر میرابیو تھا۔ یہ سارے اعلانات اور اقدامات کرنے کے بعد یہ لوگ مطمئن تھے کہ اب تو ہم نے لوگوں کو خوش کر دیا۔ ادھر لوگوں کی حالت ویسی کی ویسی رہی۔ کیا بدلا ہے پاکستان میں 78 سالوں میں؟ بزرگ بتا دیں۔ غربت افلاس اسی طرح قائم رہی۔ پہلے جاگیردار اور سرمایہ دار قابض تھے، اب درمیانے طبقے کے نئے منتخب لیڈر میرابیو نے وہی کام شروع کیا جو آوازوں کو دبانے کے لیے ہوتا ہے۔ انہوں نے بھی وہی کام شروع کر دیا۔ کسانوں کو ہنگامہ آرائی کرنے پر گولیوں کا نشانہ بنانا، جیلیں بھرنا، اسمبلیوں تک لوگوں کی رسائی بالکل ختم ہو گئی تھی۔ گولیاں تو یہ مارتے ہیں، جیلیں بھی بھرتے ہیں، مرید کے، ڈی چوک، 9 مئی مارتے ہیں۔ وہ کوئی اور زبان بولتی تھیں اور لوگ کچھ اور سوچتے تھے۔ وہ تو اور زبان بولتے تھے، بھرا ہوا پیٹ فارسیاں بولتا ہے، پشتو کی کہاوت ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب لوگ چھوٹے چھوٹے گروہوں میں اکٹھے ہونا شروع ہوتے۔ ادھر بیسٹائل یا ہیسٹائل کے جیل خانہ توڑنے والے دن کی سالگرہ آ گئی، یوم حساب آ گیا، پورا پیرے سڑکوں پر نکل آیا۔ یہی علاج ہے پاکستانیوں، بیٹھے رہو۔ وہ سمجھتے تھے کہ پہلے یہ چند ہزار لوگوں کا گروہ بادشاہ کے ساتھ مل کر ہم پر حکومت کرتا تھا، اب یہ چند ہزار اسمبلیوں کے ذریعے ہم پر ظلم کر رہے ہیں۔ ٹوٹل 15,000 بندے تھے ٹوٹل، تو گن لینا، قومی اسمبلی، سینٹ، اس کے علاوہ جو ہے نا کابینہ، عدالتیں، کتنے بنیں گے؟ یہی سارا کچھ کر رہے ہیں۔ لوگوں کا غصہ عروج پر تھا۔ دنیا کے تمام ممالک کے سربراہ فرانس کے بادشاہ کے ساتھ تھے، یہ بڑا خاص ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی آشیرواد حاصل ہے، یورپی یونین ساتھ ہے، لیکن استاد جی جب نکل آئے لوگ نکل آئے نا، لیکن لوگ اس کے خلاف اور اس سارے طبقے کے خلاف تھے جس نے اسمبلیوں میں قانون بنا کر اپنے آپ کو محفوظ کیا تھا۔ یہ جو حل کا استثناء ہے، محفوظ کیا تھا۔ ہنگامے شروع ہوئے، لوگ سڑکوں پر نکلے، جس کے ہاتھ میں جو کھاتا پیتا شخص آتا اس کی گردن اڑا دیتا۔ لوگ صاف کپڑے پہننے والوں اور جسم پر اچھی خوشبو لگائے ہوئے لوگوں کو بھی قتل کر دیتے۔ لوگ ہاتھ چیک کرتے، جس کے ہاتھ نرم ہوتے قتل کر دیتے کہ یہ کام نہیں کرتا۔ ایسے میں بادشاہ لوئی اور ملکہ میری عام لوگوں کا بھیس بدل کر فرار ہو گئے۔
نہیں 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 نہیں، آگے سنو. وہ سرحد کے پاس پہنچ گئے تھے کہ کچھ کسانوں نے انہیں ورڈن کے قریب وارنز کے مقام پر شناخت کر لیا. کسان، پھر آپ کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے کسانوں کے ساتھ. اسمبلی کے ممبران گٹروں میں چھپے ہوئے تھے، گٹروں میں. یہ دن دیکھنے کی تمنا ہے، یہ خواہش ہے. گٹروں میں چھپے ہوئے تھے، اس کی تمنا ہے. یہ لوگ کئی مہینے گندے گٹر میں چھپ کر بیٹھے رہے. گٹروں میں. کچھ جلدی امراض کے شکار ہوئے، سکن، اور کچھ کا سر تن سے جدا کر دیا گیا. 21 جنوری 1793 کو بادشاہ کا سر بھی تن سے جدا کر دیا گیا. لوئی. اس کے بارے میں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا تھا کہ یہ اللہ کا نمائندہ ہے. یہ جو کہتا ہے وہ اللہ کہتا ہے، یہ جو سنتا ہے وہ اللہ سنتا ہے، یہ جو کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے. یہ نہیں کرتا. اس کا سر تن سے جدا کر دیا گیا. اس موقع پر ایک بہت بڑا ہجوم تھا. انقلاب کا ایک لیڈر ڈانٹون، اب پتہ نہیں یہی نام ہے، ڈال الف نون ٹے و نون، کیونکہ فرینچ ورڈ ہے، کھڑا ہوا اور اس نے عالمی طاقتوں کو للکارتے ہوئے کہا کہ اگر تم نے بادشاہ کے قتل کا ہم سے انتقام لینا چاہا تو ہم بادشاہ کی کھوپڑی تمہارے منہ پہ ماریں گے. آتا نا کوئی ٹرمپ لوگوں کے سامنے. تاریخ سے نا آشنا یا تاریخ کو بھولے ہوئے میرے ملک کے یہ 10-15 ہزار لوگ اس اجتماعی بے حسی اور لا تعلقی کو اپنی جیت سمجھتے ہیں کہ لوگ لا تعلق ہیں، لوگ بے حس ہیں. انہیں کتنا سکون ہے کہ ہم نے سب ٹھیک کر لیا ہے. 26ویں ترمیم، 27ویں ترمیم، فیلڈ مارشل، چیف آف ڈیفنس فورسز استثناء. میرا مطلب ہے جی ٹھیک کر لیا ہے، لیکن کسی کو علم نہیں کہ اجتماعی بے حسی اور لا تعلقی کو غصے میں بدلنے میں صرف ایک لمحہ، ایک واقعہ، ایک غصے کی کیفیت چاہیے ہوتی ہے، اور اس کا بندوبست میرے ملک کے اہل اقتدار نے پہلے ہی کر رکھا ہے. بس ایک چنگاری کی دیر ہے، ایک چنگاری کی. اس کے بعد قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. دیکھتے ہیں کہ کون کتنا جو ہے وہ طاقتور ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمود نیازی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ آج سوموار کا دن ہے اور 22 دسمبر ہے. بڑی تیزی سے 2025 جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے اور 2026 شروع ہو رہا ہے. کوشش کریں کہ جو ہے نا وہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ میں کمیوں کوتاہیاں ہیں تو وہ 2025 کے ساتھ ہی رخصت ہو جائیں. ہم پرفیکٹ تو نہیں ہو سکتے، نہ ہونا چاہیے، سیدھی بات ہے، نہ ہونا چاہیے. توبہ کرنے والوں کو بڑا پسند کرتا ہے کہ کرتے ہیں، غلطی کرتے ہیں، پھر توبہ کرتے ہیں، غلطی کرتے ہیں، میری طرف آتے ہیں. لیکن بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں، مثلا کسی کو معاف کر دیں، کسی کو گلے لگا لیں، کوئی رشتہ جوڑ لیں، تو یہ جو ہے نا وہ بڑا اچھا ہوگا. نئے سال کا پیغام 25 دسمبر ویسے بھی آپ کو پتہ ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. جنات تشریف لائے تھے دنیا میں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بقول ہماری کرسچین برادری کے وہ بھی تشریف لائے تھے. تو بہرحال کچھ خبریں آپ کے سامنے رکھنی ہیں. یہ آپ کے سامنے انقلاب فرانس رکھا. آپ نے بتانا ہے کہ جو انگریڈینٹس ہوتے ہیں انقلاب کے، آیا وہ پاکستان میں جو ہے وہ پورے ہیں یا ابھی کچھ بقایا ہیں. آپ کے سامنے ڈاکٹر یونس بٹ کو رکھنا تھا. ڈاکٹر یونس بٹ بہت مزاح نگار ہیں. اگر نہیں پڑھا تو آپ نے لازمی پڑھنا ہے.
लाजमी पढ़ना है डॉक्टर यूनुस भट्ट को, आप मुस्कुराएंगे। वो कहते हैं कि जो मुख्यमंत्री हैं मरियम सफदर, इनमें दो खूबियां हैं। ये पता नहीं आपको पता है या नहीं पता, मुझे डॉक्टर यूनुस भट्ट ने बताया। वो कहते हैं कि पहली खूबी ये है कि वो नवाज शरीफ की बेटी हैं, और दूसरी खूबी ये है कि नवाज शरीफ उनके वालिद हैं। ये डॉक्टर यूनुस भट्ट ने तशरीह की है। बाकी कोई खूबियां हैं तो वो आप जाने और आपका काम जाने। ये डॉक्टर यूनुस भट्ट ने जो है वो फरमाया है। उसके बाद जो अगली बात है वो ये जो आपको बतानी थी इसके खबरों के बारे में, वो मैं आपको जो है ना वो बता देता हूँ कि शोहर को मुलाजमा के साथ सोफे पर दराज राजो न्याज में मसरूफ पाकर भी बेगम ने कोई फौरी रद्द अमल न दिखाया। हालांकि वो राजो न्याज कर रहे थे कि ना तो शौहर को छोड़ सकती थी और ना ही दूसरी मुलाजमा मिलने का इम्कान था। आखिर सोच विचार के बाद बड़ा उसने सोचा और फसाद की जड़ ख़त्म करने के लिए उसने सोफ़ा बेच डाला। ये गैर सियासी तहरीर है। उसने सोफ़ा बेच डाला और जो फसाद की जड़ थी उसको जो है वो ख़त्म कर दिया। इमरान खान जो है वो 2018 में इक़्तिदार में आए थे, ठीक है जी। 2018 में अगस्त था या अगस्त के जो है ना वो बाद के दिन थे, मुझे कंफर्म नहीं है। उसके बाद जनरल बाजवा और जनरल फैज़ को महसूस हुआ कि ये तो ज़रा वक्री टाइप का बंदा है, ये तो रोबोट नहीं है। क्योंकि एक जो है ना वो सहाफ़ी ने लिखा है कि पहली मुलाकात थी तो पहली बात तो ये कि इमरान खान को कहा गया कि चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ और जनरल फैज़ हमीद मिलने आए हैं। पहली बात तो ये कि खान साहब थोड़ी देर बाद आए, इंतज़ार करवाया। फिर खान साहब ने ट्रैक सूट पहना हुआ था। दूसरी जो है ना सजाए मौत वाली गलती, और तीसरी गलती जो खान साहब ने आते ही की वो ये कि खान साहब ने कहा हेलो फैज़, हेलो कमर जावेद बाजवा, और उनके कानों से जिस तरह वेस्पे का धुआं निकलता है उस तरह धुआं निकलना शुरू हो गया। वो तो चाह रहे थे कि सुलेमान बिन अब्दुल मलिक की तरह फर्शी सलाम होगा, और अगर पैरों पे नहीं तो घुटनों को तो खान साहब हाथ लाजमी लगाएंगे, लेकिन खान साहब ने तो कुछ भी नहीं किया। ये एक सहाफ़ी ने लिखा है। तो वहाँ पे इनके कान खड़े हो गए पहली मुलाकात में। बहरहाल जी 2019 में इन्होंने राब्ता कर लिया नून लीग के साथ कि जी आप हुकूमत ले लें पंजाब की। पंजाब का फड्डा क्या था? पंजाब का फड्डा ये था कि वज़ीर आला अलीम खान को बनाया जाए। अलीम खान को क्यों बनाया जाए? अलीम खान को इसलिए बनाया जाए कि वो बाजवा के समधी साबिर मिठू का पार्टनर था और वो करोड़ों छाप रहे थे, अरबों छाप रहे थे, ज़मीन बेचना लेना देना। अलीम खान को वज़ीर आला बनाया जाए, लेकिन खान साहब डट गए। उन्होंने उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला बना दिया। बहरहाल फैज़ उम्मीद बाजवे के ससुर इजाज़ अमजद के घर पहुंच गया। वहाँ पे ख्वाजा आसिफ आया और ख्वाजा आसिफ को जो है उसको जो है ना कहा कि पहले पंजाब ले लें फिर वफाक ले लें। इनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, सोफ़ा बेच दें, इनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहरहाल इसी दौरान कोरोना आ गया और इन्होंने आखिरी फ्लाइट से शहबाज शरीफ को लंदन से बुलवाया कि ये कोरोना में मारा जाएगा। ये तो प्लेयर है, इसको क्या पता। लेकिन वो नहीं जानते थे खान को कि खान किस चीज़ का नाम है। पूरी दुनिया में 3 मुल्कों को क्रेडिट गया कि जिन्होंने कोरोना को अच्छा हैंडल किया, और वो था तीसरे नंबर पे इमरान खान। अल्लाह की मदद से ज़ाहिर है वो टाइम गुजर गया। फिर चूरन बेचा गया महंगाई का। आसमा शिराजी को इतवार बाज़ारों में भेजा गया, अंसार बासी को। ये सारे मैक लोगों के मुंह में तुनने लगे कि मज़ा आया तब्दीली का। महंगाई का चूरन इन्होंने बिकवाया।
وہ تو بعد میں پتہ چلا کہ جو گروتھ ریٹ تھی وہ 6.1 پہ چلی گئی. وہ تو بعد میں پتہ چلا کہ 4 بمپر کراپس ہوئی، گندم، گنا، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ کپاس، اور اس کے علاوہ چاول، وہ تو بمپر ہو گئے. کسانوں کو جو ہے وہ گنے کی قیمت ملی، اس کے علاوہ صحت کارڈ مل گیا، اس کے علاوہ جو ہے نا پوری دنیا میں بلے بلے ہو گئی. اقوام متحدہ میں جب خطاب کیا، عمران خان نے کلائمیٹ چینج کو ٹارگٹ کر لیا، درختوں پہ بات کرنے لگا. یعنی عمران خان نے ایسے ٹاپک چھوڑ دیے، بلکہ چھیڑ دیے کہ پاکستان میں تو ان کا رواج ہی نہیں. ابھی کبھی کسی کے منہ سے سنا ہے درخت، کلائمیٹ چینج، آنے والے دن؟ ان کو پتہ کیا ہے؟ کباڑی ہے، ٹکٹ فروش، ان کو کیا پتہ ان باتوں کا؟ خان کو تو پتہ تھا. بہرحال 6.1 پہ گروتھ چلی گئی. ٹیکسٹائل بمپر جو ہے نا پروڈکشن دینے لگا اور نوکریاں ملنے لگی لوگوں کو. خان صاحب نے 150 پہ پیٹرول کو فریز کر دیا. یعنی فصل 90% تیار تھی کہ انہوں نے سور تیار کیے. سور باجوہ نے گیٹ نمبر 5 کے ذریعے سور تیار کیے، پی ڈی ایم کی شکل میں پلے ہوئے سور، پنک سور، کالے سور، بھورے سور، اور آ کر پکی ہوئی فصل میں جو ہے وہ چھوڑ دیے. پھر وہ دن، نگران حکومت، اور آج کا دن، سوروں نے وہ بربادی کی. کبھی 5,300 ارب، کبھی گندم سکینڈل، کبھی پی سی بی جو محسن نقوی کے گھر بل پے کر رہا ہے. یہ سارا چل رہا ہے. ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے پکی ہوئی فصل میں سور چھوڑے. اور ایک بات بالکل آپ کو بتا دوں، پاکستانی سمجھتے تھے سارے ادارے الو کے پٹھے ہیں، بس ایک ادارہ ہے. اب پاکستانیوں کو پتہ چلا ہے کہ وہی ادارہ کسی کو بھی کام نہیں کرنے دیتا. آپ سے سوال ہے، میں نے شریفوں کی چودھری شوگر مل میں کام کیا ہے ایز اے ریگر مزدور. ان کا کوئی کاروبار نقصان میں ہے؟ پتہ ہے آپ کو؟ فوجیوں کا کوئی کاروبار نقصان میں ہے؟ فوجیوں کا کوئی کاروبار؟ کل پی آئی اے بک رہی ہے، یہ میری ویڈیو سنبھال کے رکھنی ہے. پی آئی اے بک رہی ہے کل. آپ نے 1 مہینے بعد دیکھ رہے ہیں کہ آیا پی آئی اے نقصان میں ہے یا فائدے میں ہے. خود تباہ کرتے ہیں وہ بھائی، خود تباہ کرتے ہیں اپنے رشتہ داروں کو دینے کے لیے. پی آئی اے کو کس نے تباہ کیا؟ انہوں نے. ایک بندے کی جگہ پہ 15 بندے انہوں نے بھرتی کیے سیاسی. نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے. عمران نے سنبھال لیا تھا، ایئر مارشل ملک یاد ہوگا آپ کو، عمران نے سنبھال لیا تھا. اب وہ بک رہی ہے اور اخباروں میں اشتہار لگ رہے ہیں. اخباروں میں اشتہار لگ رہے ہیں کہ ہم پی آئی اے بیچ رہے ہیں، ہم بھانڈے بیچ رہے ہیں گھر کے. تباہ کون کرتا ہے؟ سٹیل مل کس نے تباہ کی؟ پی آئی اے کس نے تباہ کی؟ واپڈا کس نے تباہ کیا؟ ریلوے کس نے تباہ کی؟ انہوں نے بیچے. وہاں سے مال پکڑیں، وہاں سے. اور اگلی بات، کوئی بلڈی سویلین اگر لوگ اس کو پسند کرنے لگ جائیں، نہ پانڈے جی، نہ. 2025 ہے نا، میرے منہ میں خاک. آپ کا کوئی بندہ بیمار ہو جائے، امی، ابو، بیوی، بچہ، زیارت لے کے جائیں گے؟ پتہ ہے زیارت کہاں پہ ہے؟ مجھے تو نہیں پتا. یہ پتہ ہے کہ بلوچستان میں اب زیارت لے کے جائیں گے.
जिना को ज़ियारत ले गए थे, आज तक नहीं पता चला क्यों। चले ज़ियारत ले गए कि जी ठंडी जगह ठीक है, ख़राब एम्बुलेंस, पेट्रोल भी लोग पसंद करते थे, लोग बाबा कौम कहते थे। लियाकत अली खान, लियाकत बाग, धड़ल, ठीक हो गया। फातिमा जिन्ना, मादरे मिल्लत, अच्छा लोग मादरे मिल्लत कहते हैं, इसने भी टूणा करने। हाँ 3-4 दिन पहले लाहौर में शादी पे गई, इतनी खूबसूरत लग रही थी, किताब में लिखा है, बड़ा लोग इकट्ठा हो गया, वेलकम किया, वहाँ पे शादी में भरपूर शिरकत की, और फिर सुबह जो है ना वो कमरे में जिस्म पे तशद्दुद के निशान भी थे। ये मादर मिल्लत कहाँ से बन गई है? आगे आ जाएं, हुसैन शहीद सुरवर्दी, उसे कहा था पागल है, ज़हनी मरीज है, हुसैन शहीद सुरवर्दी को। अवामी लीग का बानी भुट्टो, कि हमसे हम इन्होंने सूर छोड़े, जब फसल पकने लगी सूर छोड़ दिए। ये तो हम डीठ हैं, हम बेगैरत हैं, बेशर्म हैं, जिए जा रहे हैं। ची गुएरा ने कहा था कि इनको इतना तंग करो, इतना तंग करो, इनको इतना जलील करो, इनको इतना जलील करो कि ये जीने को नेमत समझे। हम जीने को नेमत समझते हैं। पैदा होते हैं, बड़े होते हैं, मैट्रिक 14 जमातें पढ़ते हैं, क्लर्की करते हैं, इनकी 7-8 बगैर किसी वजह ने बच्चे पैदा करना। हालांकि हमारी नस्ल को डायनासोर की नस्ल नहीं है या पांडे की नस्ल नहीं है जिसको बचाना ज़रूरी है। 5-6 बच्चे पैदा कीते, फिर एक दिहाड़े मार गए तो चलो। जीने को नेमत, ये सूर छोड़ते हैं। सूर अमार सुलंगी नाम का एक अकाउंट है, बड़ा वायरल है, जो लोग ट्विटर इस्तेमाल करते हैं उनको पता होगा। अमार सुलंगी, उसके बारे में कहा जाता था कि ये जो है ना वो DGC मेजर जनरल फैसल नसीर का है। ये कहते थे, वकार मलिक कहते, और लोग भी कहते थे। ठीक है जी, है, हम क्या। वो कालिन अबसार आलम ने कहा कि चूंकि वो लीबिया गए हैं आर्मी चीफ के साथ, तो उनको लेफ्टिनेंट जनरल प्रमोट किया जाएगा और उनको DGI बनाया जाएगा। वैसे बदमाश आदमी है, मुझसे छुच्छा रखी हुई हैं, 12 जमातों पास है। वैसे ही ते अमार सुलंगी के अकाउंट से जवाब आता है कि जी मेरी तरक्की हो ना हो, मैं DGI लगूं न लगूं, आपको क्या। अमार अबसार आलम को जवाब आता है। अब एक यूनिफॉर्म में जर्नल वो ट्विटर पे कोर्ट मार्शल, सिर्फ कोर्ट मार्शल, कोई महजिब मुल्क होता कि हु द हेल आर यू, तू पापा की परी है, पापा का परा है तू, के ट्विटर इस्तेमाल कर रहे हैं और लोगों को जवाब दे रहे हैं यूनिफॉर्म में, तनख्वाह गिन के। ये डिलेमा है। जीने को हर कोई मेरी तरह नेमत समझ रहा है, जीने को, कि जीना नेमत है। वो ट्विटर पे अबसार आलम के साथ लड़ाई कर रहा है, सरकारी मुलाजिम। अब इस तरह कोई और करे तो। अमार सुलंगी ये नाम है ट्विटर हैंडल का। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।